नौशा गंज बख्श मुर्शिद करीम दा हुक्म मान के टुरन लगे नहीं। एक खूह दे किनारे थे आ गए, उस खूह ते आके 40 दिन दा रोजा रख ले आए। दिन भी अल्लाह दी इबादत कर दे नहीं, रात नू भी अल्लाह दी इबादत कर दे नहीं, हर वक्त अल्लाह अल्लाह कर दे नहीं। अल्लाह नू राजी करने वास्ते हर लम्हा इबादत दे अंदर गुजार दे नहीं। 40 दिन दा रोजा भी जारी है। जिदे 40 दिन पूरे हो गए जमीन ते लेटे ने, जिस्म कमजोर हो गया है। एक आजरी बकरियां चरांदा चरांदा कोलों गुजरे आए। हाजी मुहम्मद नु हाथ ला के हलांदा है, कहंदा ओ जणिया जिंदा है। फरमाया मैं ते असल जिंदा हां, जे मैं नहीं जिंदा ते कौन जिंदा है? असल ते मैं जिंदा हां। हजरत हाजी मुहम्मद नौशा गंज बख्श उठ के बैठ गई। 40 दिन पूरे हो गए। ओ बकरियां चरान वाले चरवाहे नहीं आपनों दुध दा प्याला दिता है। अर्ज की हजूर नौश फरमा लवो। हाजी मुहम्मद नौशा गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह नहीं उस दुध दा प्याले नु नौश फरमाया है। 40 दिन बाद रोजा इफ्तार कीता है। टुरे टुरे एक खुश्क खजूर एक खुश्क दरख्त है, उस दरख्त दी आके टाणी पकड़ लई है ते कर देना अल्लाह हू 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 दियां सदावां फैलांदे ने। ओ जड़ा खुश्क खजूर जड़ा खुश्क तना है, ओ जड़ा खुश्क दरख्त है, ओ अचानक सबज हो गया है। ओदे ते पत्ते लग गए नहीं, पत्ते पत्ते से आवाज आंदी है नौशा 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 नौशा। मेरा दिल करदा तुसी भी आखो, हर पासे आवाज आ रही सी नौशा नौशा नौशा। पत्ते पत्ते से आवाज पई आंदी है नौशा नौशा दियां सदावां लगियां ने। ओ टुरे टुरे उस बकरियां चरान वाले कोले आए, वेख के कहंदे ने तू मैनू नौशा लगना है। इत्थे भी मोहर लग गई है। टुरे टुरे पलवाल आ गई। नमाज दा वेला है। हजरत शाह सुलेमान नूरी हजूरी नहीं नमाज पढ़नी है। 3 बारी फरमाया कोई अगे आके नमाज पढ़ा दे, कोई नहीं आया। तीसरी बारी अखा च जलाल दे खून आ गया। हाजी मुहम्मद अगे आ गए। जो नमाज पढ़ाई है शाह सुलेमान फरमांदे ने अगे हाजी मुहम्मद सी, अज तो बाद नौशा गंज बख्श बन गया। गिरामी कदर हजरात तकवा उन्होंने कहा जाता है कि जिवें एक इंसान किसी जाड़ियां वाले कंडियां वाले रास्ते दे विचों गुजरदा जावे, उन्होंने पता है कि हवा चल रही है, मेरी कमीज मेरा किसी भी लिबास का कोई हिस्सा उड़ के उस कंडे दे नाल उस टहनी दे नाल लग गया तो जो मैं चलांगा तो खिंच के मेरा लिबास फट जाएगा। तो चलन वाला इंसान उस कंडियां वाले जाड़ियां वाले रास्ते च अपने कपड़ियां नूं कुंज के सांभ के टुर के जाता है। उथों कंडियां तो अपने कपड़ियां नूं बचा के जावे, इनू ही तकवा कहा जाता है। इंज ही अल्लाह ने फरमाया कि बंदेगा जेड़ा तू ईमान दे सीधे रास्ते ते अल्लाह वालियां दे रास्ते ते टुरिया है, इन रास्ते दे विच शैतान तेनों कंडे बन के ओ झाड़ियां बन के तेरा रास्ता रोक रहा, तेनों रोकना चाहता है सीधी रात हो। जिवें उत्थे अपने कपड़ियां नूं बचा के गुजरना है ना, इत्थे अपने ईमान नूं बचा के गुजरना है। इनू तकवा कहा जाता है। तकवा किवें मिलदा है, किवें तकवा वाला इंसान बनदा है? मेरा दिल करदा मैं रब दा कुरान पढ़ के तकरीर दा आगाज करा, जे तुसीं सुभान अल्लाह फरमा देवो दे। मेरा दिल करदा है हाथ खड़ा करो ना ते सारे जरा माहौल बन जाएगा। मेरे वास्ते नहीं कुरान वास्ते दोवें हाथ खड़े करके उच्ची आवाज ना बोलो सुभान अल्लाह। मैं दुआ करना मैं पीर साईं आमीन बोलणगे, मेरी दुआ जल्दी कबूल हो जाएगी। या अल्लाह जेड़ा कुरान वास्ते दोवें हाथ चुक के उच्ची आवाज ना सुभान अल्लाह बोले, या अल्लाह इंज दा सबब लगा मदीना तैयबा हाजरी देन चला जावे। ते मालका हुण जेड़ा इस तो भी उच्ची आवाज से उच्चा हाथ चुक के सुभान अल्लाह बोले, कल्ला नहीं अपने मुर्शिद दे नाल उमरा करन चला जावे।
تے مالکا ہون جڑا اس تو بھی اچھی آواز نہ سبحان اللہ بولے اج رات نو اکھ لگے کملی والے آقا دی زیارت نصیب ہو جاوے تے مالکا تیرا جاندہ کچھ نہیں تو کن کہنا فیکون اسے ویلے ہو جانا ہے ہون جڑا اس تو بھی اچھی آواز تے اچھا ہاتھ چک کے سبحان اللہ بولے انہوں جاگ دیاں اکھا نہ مدینے والے زیارت نصیب فرما دے ہون میرے بانی اے میں ذوق رکھو تے سنو قرآن اللہ کریم نے ارشاد فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کریم نے ارشاد فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ اللہ نے فرمایا اے ایمان والے ایمان لے آمد و بعد تقوی اختیار کرو بندہ متقی تقوی والا کی دو بند آئے اللہ نے ایک جگہ تے قرآن دے اندر ارشاد فرمایا یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون اللہ نے فرمایا اے لوگ میری عبادت کرے آ جائیں عرض کی تھی اللہ عبادت کیوں کریے اللہ نے فرمایا الذی خلقکم اللہ نے فرمایا میں رب نے تھوانو پیدا کیتا ہے میں رب نے تھوانو بنایا تھا میری عبادت کرنی ہے من قبلکم تھوانو ہی نہیں تھوڑے تو پہلے لوگاں نو بھی پیدا کیتا ہے پتہ چلیا اللہ دی عبادت تا کرنی ہے اللہ نے سانو بنایا ہے دوسرے مقام تے اللہ نے فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا کتب علیکم الصیام اللہ نے فرمایا اے ایمان والے میں تھوڑے تے روزے فرض کی دینے تو سا روزے رکھنے نہیں عرض کی تھی یا اللہ کیا امت محمدی نے روزے رکھنے نہیں اللہ نے فرمایا نا تھوڑے تو پہلے لوکاں تے بھی روزے فرض کی دینے یا اللہ تیری عبادت کریے روزے رکھیے صدقات دئیے نماز پڑھیے روزے صدقات ساریاں عبادتاں کریے سانو کی ملے گا کی دوے گا اللہ نے فرمایا تسی ساریاں عبادتاں کرو فرمایا لعلکم تتقون اللہ نے فرمایا جدو تسی میری عبادت کرو گے میں تنو متقی بنا دے ماگائی میں تنو پرہیزگار بنا دے ماگائی میرے مرشد کریم دے آسانے تے آنے والے ہوئی حضور دی غلامی دے بچے آکے بیٹھنے والے ہوئی اللہ نے فرمایا عبادت کر لی تقوی میں لگے عرض کی تھی یا اللہ ہون کیا تیرا قرب مل جائے گا کیا تقوی تو بعد تینوں حاصل کر لوا گئی اللہ فرمایا نانا نماز روزے صدقات ساریاں عبادتہ کرے گا صرف متقی بناوا گا جے رب تک پہنچنا وابتغوا الیہ الوسیلہ کسی اس بابے نو لے کے آئی جنہوں میرے راہ دا پتا گرامی قدر قدرات اللہ نے فرمایا وابتغوا الیہ الوسیلہ میں آسان کر کے جملہ سمجھا دے میں آستانہ شریف تے آرے منو رادہ نصیب پتا میں فضل حسین صاحب نے رابطہ کیتا تے اگو آئے تے انہاں منو پکڑیا تے ہاتھ پکڑ کے کہندے نے لاما صاحب آؤ میں تانوں لے جانا یہ لے کے آئے تے کہندے نے لاما صاحب آؤ تانوں میں حجرے وچ بٹھا دینا میں جملہ بڑی باریک بولن لگا جنوں سمجھ آئی نا نشانیاں والی سبحان اللہ کہ اج جے سمجھ آوے تے میں آیا تے مینوں راستے دا نہیں پتا مینوں آستانے دا نہیں پتا میں آیا تے مینوں حجرے دا نہیں پتا جدوں میں آیا نا تے مینوں فضل حسین صاحب لے کے آئے تے انہاں دا لے کے جان دا پتہ کی مطلب ہے وہ کہندے نے لاما صاحب میرے پیچھے پیچھے آؤ مینوں راہ دا پتہ ہے میرے پیچھے پیچھے آؤ مینوں راہ دا پتہ ہے اللہ فرمایا بندیاں ایویں راستے دے وچ کتے پٹک نہ جائیں جے رب تک آنا ہی نہ تے کسے اس بابے نوں لے کے جنوں رب دے راہ دا پتہ ہے
جنہوں رب دے راہ دا پتہ ہے وسیلہ کی ہوتا ہے وسیلہ اے ہوندا ہے میں آسان کر کے آکھاں ایک چھوٹا جنہ بچہ ہے انہیں ویکھیا کہ ایک درخت تے پھل لگا ہے تے بچہ چھلنگا مار مار کے پھل پکڑ رہا ہے تے پھل نہیں پکڑیا جا رہا جدو بچے کے کولو پھل نہ پکڑیا گیا تو کوئی وڈے قد والا آیا نا تے انہیں آکھیا بچیا کی گل ہے عرض کی تھی حضور میں پھل اتارنا پھل نہیں پہ اترتا فرمایا ٹھہر جا میں توڑ کے دینا میں وسیلہ سمجھان لگا پنجابی چ میں توڑ کے دینا انہیں انج پکڑیا توڑیا تے اس ہاتھ نہ پکڑ کے انج بچے نے پہنچا دیتا جتھے تک بچہ نسی پہنچدا انہ پکڑ کے اس بچے نو اتھے تک پہنچا دیتا انج کر کے آکھاں جیڑا بندہ رب تک نہیں پہنچ دے ولی پکڑ کے رب تک پہنچا چھڑ دے نے رب تک پہنچا چھڑ دے نے میرا دل کرتا میں اس گل دا ترجمہ حضرت سخی سلطان باہو دی قلم تے کرواواں جو سبحان اللہ فرماؤ تے پچھلے ہو تسی بھی ہاتھ چوک کے کہہ دیو سبحان اللہ عارفاں دے سلطان حضرت سخی سلطان باہو رحمت اللہ علیہ قلم اٹھائی تے آپ فرما دے نہیں نا رب عرش مولا یوتے تے نا رب خانے کعبے نا رب علم کتابی ملے آئے تے نا رب وچ محراب ففروا الی اللہ فرمایا دوڑ کے اللہ والے آؤ اللہ نظری نہیں آندہ کچھے آئیے نا رب علم کتابی ملے آئے تے نا رب وچ محراب چھٹ گئے کل عذاب نا رب عرش مولا ہوتے تے نا رب خانے کعبے نا رب علم کتابی ملیا تے نا رب وچ محرابے کنگا تیرت مود نہ ملیا تے مارے پینڈے بے حسابے جد دا مرشد پھڑیا باہو میرے چھٹ گئے کل عذابے میرے چھوٹ کے کھولے عذابے میرا دل کرتا ہوں ایک پھیرا عارف کھڑی میاں محمد بخش دی بھی بارگاہ دے بچ لگوا کے دے جلدی جلدی ہاتھ کھڑا کر کے یار کہہ دیو سبحان اللہ میاں صاحب رحمت اللہ علیہ قلم اٹھائی تے آپ فرما دینے راہ دے راہ دے اے راہ دے راہ دے اے ہر کوئی آنکھیں گرامی قدر خطرات ہن میں جلدی جلدی نال اپنے شیخ کامل وارث الانبیاء تاج الاولیاء لاڑا ولیاء حضور حضرت حاجی محمد نوشہ گنج بخش رحمت اللہ علیہ رنمل دی نگری دا تاجدار گرامی قدر حضرات آپ دی بارگاہ دے اندر حاضری لگواما میں نجی میں حکم آیا میں انشاءاللہ اسی طرح اپنی حاضری نو جلدی جلدی نال لے کے جاؤں گا گرامی قدر حضرات آپ دا نام محمد
شاہ گنج بخش گرامی قدر حضرات آپ دے والد محترم دا نام ہے اے بھی اللہ دے ولی نے جنہ دا نام ہے ابو اسماعیل علاؤ الدین حسین غازی رحمت اللہ علیہ اور انہاں نے حج 7 حج پیدل کیتے ہوئے نے نوشو پاک دے ابا جی نے اور نوشو پاک دی امی جی دا نام ہے مائن جیونی رحمت اللہ علیہ تذکرہ نشائیہ دے اندر لکھے آئے کہ نوشو پاک دی امی جان مائن جیونی رحمت اللہ علیہ دا اے مرتبہ تے اے مقام ہے اگر کسی نے بی بی رابعہ بصری دا مقام بیکھنا ہو بنا تو نوشو پاک دی امی دا مقام جا کے بیکھنا ہو نوشو پاک دی امی اس مقام دے فائد نہیں اس مرتبے تے فائد نہیں کہ نامی قدر حضرات باپ بھی ولی تے ماں بھی ولی آنے تو میں ہن اپنے پتر تربیت کرنے واسطے تیار نہیں حضرت حاجی محمد نو شاہ گنج بخش رحمت اللہ علیہ آپ دے ابا جی نے جو 6 حج پیدل کر لینا تے 7واں حج پیدل کرن چلے تے مائی صاحبہ نو بول کے آخ دینے میں 7واں حج پیدل کرن چلا جے تو آڈے والا پتر پیدا ہوئے گا میں کہہ رہا ہوں تو آڈے والا پتر پیدا ہوئے گا آج الٹرا ساؤنڈ کراؤ تے پھر پتہ چلتا ہے کی پیدا ہونا ہے یہ ادو تے کچھ ہے ہی نسی انہوں دی اکھاں بچ رب نے یہ طاقت لگ چھڑیاں نے بول کے آخ دینے تو آڈے والا جڑا پتر پیدا ہوئے گا نا وہ دا نام حاجی محمد رکھنا ہے کیونکہ جدو وڈا ہوئے گا تے حج کرے گا ادھا نام محمد رکھنا ہے کسی دے ذہن چے خیال آ سکتا ہے علامہ صاحب تو سا ایک گل کر چھڑی تے کیویں کر چھڑی انہوں نے کیویں پتا چل گیا کہ اندر پتر ہے تو میں نال نہ تھوڑا جنہ دلیل دا سہارا بھی لبا ایک عقلی دلیل تے اے دوانا کہ اللہ والے رب نے فراست عطا کی تھی لیکن تو سیاکھو گے علامہ صاحب این کہنے لیکن آؤ تو میں اللہ دے نبی سلیمان علیہ السلام دی بارگاہ جو دلیل دے کہ نوشو پاک دے ابا جی دی شان دساں حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک پرندہ رکھے جدا نام ہود ہوتے وہ پرندہ ہر وقت حضرت سلیمان علیہ السلام دے نال نال تخت میں کتے بھی اڑ کے جانا انہیں نال جانا کوئی بھی کام میں کتے بھی آنا جانا ہوئے اس ہد ہد پرندے نے سلیمان علیہ السلام دے نال رہنا ایک دن اللہ دے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام جا رہے راستے دے اندر پانی دی ضرورت بہ گئی سلیمان علیہ السلام اس ہد ہد پرندے نے بولان دے نہیں فرمان دے نے ویخ اس پانی دے کڑے خطے بچ زمین دے کڑے خطے چ پانی او ہد ہد پرندہ ہوا دے بچ اڑدا ہے زمین دے بچ نظر مار کے ویکھدا ہے او پرندے دی نظر زمین چیر کے چلے جاندی ہے انہوں پتہ چل جاندا اس خطے تے پانی ہے بے اس خطے تے پانی نہیں ہے او پرندے نو رب نے اتنی طاقت عطا کیتی ہے اس پرندے نو رب نے اتنی فراست عطا کیتی ہے مینوں سارے سچی دسیا جے جس پرندے نو رب نے اتنی طاقت دیتی ہے تے جڑا محمد عربی دا غلام ہے محمد دا کلمہ پڑھن والا ولی ہے اس ولی نو رب نے کنیاں کو طاقتاں دتیاں ہون گیاں مینوں سچی دسو جڑا پرندہ ہوا چ اڑ کے زمین دے وچ ویکھ سکدا ہے تے رب دا ولی نہیں زمین چ وچ ویکھ سکدا جے پرندے دے کول اتنی طاقت ہے تے ولی کول کتنی کو طاقت ہوے گی میاں صاحب رحمت اللہ علیہ قلم اٹھائی تے آپ فرماندے نے جے رب دل دیاں جے رب دل دیاں اے اکھیاں دے چانن لاوے اے نوروں اے ولیانوں ہر شے نظری آوے اے کیا نیڑے کیا دور ولیانوں اے ولیانوں اے ولیانوں ہر شے نظری آوے او کیا نیڑے کیا دور انہاں اللہ والے رب نے
हाजी मुहम्मद नौशागंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह आप दे अब्बा जान हजरत अबू इस्माइल अलाउद्दीन हुसैन गादी रहमतुल्लाह अलैह 7वां हज करन गए ने माई साहबा नु फरमा के गए ने जेड़ा पुत्र पैदा होएगा ओदा नाम मुहम्मद रखे आ जाए ओदा नाम मुहम्मद रखे आ जाए हजूर मैं दुआ लेना चाह रहा भाई फिर ओ भी वक्त आया है शेख शाह सूरी दा दौर सन 1605 बरोज इतवार यकम रमजान मुबारक दी तारीख बुगावाला दा गांव है जिला गुजरात उथे फिर अल्लाह दा फजल होया है अल्लाह दा करम होया है उथे तेरा मेरा नौशो पीर पैदा होया 1605 सन शेख शाह सूरी दा दौर बरोज इतवार ते यकम रमजान मुबारक दी तारीख गोगा वाला दे गांव दे अंदर फिर अल्लाह ताला ने अपना वली भेजा हजरत हाजी मुहम्मद नौशागंज दी वलादत पैदा हुई मैं ते इथे हजूर इंज क्या करना वा आ गए सरकार मैं बिस्मिल्लाह करा ए आ गए सरकार मैं या अल्लाह जेड़ा उच्ची आवाज नाल पढ़े अज रात में अख लगे नौशो पाक दी ज़ियारत नसीब हो जाए ते आप दे अदब विच खड़ो के आखे वेखो आ गए सरकार मैं बिस्मिल्लाह करा आ गए सरकार मैं बिस्मिल्लाह करा आ गए सरकार मैं बिस्मिल्लाह करा नौशोपिया लजपाल मैं बिस्मिल्लाह करा नौशोपिया लजपाल मैं बिस्मिल्लाह करा लजपाला वेख तेरे मनन वाले आने तेरिया रामा सजा के बैठे ने वेख तेरिया उड़ीका च लजपाला बैठे ने सुनिया जे कदे आ जाओ तुहाडा जाना कुछ नहीं साडा कम बन जाना है ते असी तुहाडियां रामा सजा के कहने आ गए सरकार मैं बिस्मिल्लाह करा नौशो पिया लजपाल मैं बिस्मिल्लाह करा साबर पिया सरकार मैं बिस्मिल्लाह करा साबर पिया सरकार मैं बिस्मिल्लाह करा मीरा जी सरकार मैं बिस्मिल्लाह करा मीरा जी सरकार मैं बिस्मिल्लाह करा लजपाला वेख तेरे मनन वाले दूरों दूरों आए नी वेख अज तेरा जश्न पे मनाउंदे नी सुनिया अज तेरी शादी दा दिन है लजपाला अज जे आके करम कमा दियो तुहाडा जाना कुछ नहीं साडा कम बन जाना है ए आ गए सरकार मैं बिस्मिल्लाह करा मीरा जी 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 सरकार मैं बिस्मिल्लाह करा मैं बिस्मिल्लाह करा मीरा जी सरकार मैं बिस्मिल्लाह करा आओ मेरे लजपाल मैं बिस्मिल्लाह करा आओ मेरी सरकार
बिस्मिल्लाह करा मीरा जी सरकार मैं बिस्मिल्लाह करा नाले पलका बिछावा नाले हंजू गिरावा ते आका आए मीरा जी सरकार मैं बिस्मिल्लाह करा मीरा जी सरकार मैं बिस्मिल्लाह करा आए मेरे लजपाल मैं बिस्मिल्लाह करा आई मेरे सरकार मैं बिस्मिल्लाह करा आओ मेरे लजपाल मैं बिस्मिल्लाह करा आ गए सरकार मैं बिस्मिल्लाह करा जिन्हों सरूर आया ना एक बारी उच्चा कि आज सुभान अल्लाह हजरत हाजी मुहम्मद नौशागंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह दी वलादत हुई सरकार दी जो आमद हुई ना ते आप लजपाल मुर्शिद करीम हजरत सखी शाह सुलेमान नूरी हजूरी रहमतुल्लाह अलैह बलवाल वाली सरकार कपड़ा दे के गए ना ते बोल के आखदे ने माई जी ये जड़ा तुहाडे वाला पुत्र मुहम्मद पैदा होया ना इनू कोई और लिबास नहीं देना इनू आ सबद झोले दा लिबास बना के देना जे तुसा ते मैं वेखिया है कि मुरीद पीर दे कोल जांदा है मैनू सच्ची दसो ना पीर ते मुरीद दे मुकाम तो सदके ना जावां जे पीर वेखा ते ओ भी लजपाल मुरीद वेखा ते ओ भी लजपाल जदों मुरीद दी आमद होई है ते सरकार खुद चल के आए ने ते अपना परना दे के गए ने हजूर मेरे लजपाल मुर्शिद फरमांदे ने किसे दा मुर्शिद किसे दे सिर ते परना बंदे ना ते बड़ी वड्डी गल है ओ परना बनना ते बड़ी दूर दी गल है मेरे सरकार फरमांदे ने पुत्रा किसे मुर्शिद दा हाथ दी परने लग जाए ना ते गल फिर भी बन जाती होंदी है तो मैनू सच्ची दस सनोशा का की मकाम होगा जिदा परना ही मुर्शिद आप खुद घर देन आए हुए हैं नौशो पाक की की अजमत होगी गिरामी कदर हजरात हजूर नौशो पाक बचपन के अंदर माँ ने भी तरबियत सोहनी की बाप ने भी तरबियत सोहनी की रात दिन अल्लाह की इबादत करते हैं हजूर जो 7 साल की उम्र हुई ना हजूर नौशो पाक की ते आपके वालदैन ने वेख्या ते बोल के आखदे ने हुण हाजी मुहम्मद नूं ना असी मदरसे के अंदर दाखिल कराइए ते इनू उथे दीन की तालीम हासिल कराइए ये जाके हिफज भी करे आलिम दा कोरस भी करे जड़े वेले हजरत हाजी मुहम्मद नौशागंज बख्श नूं हिफज कराने वास्ते भेजे आए जागो तारक दा मदरसा जागो तारक दे अंदर आप नूं पढ़न वास्ते भेजे आए उथों दे जड़े कारी साहब ने उन्हां दा नाम हजरत हाफिज कायम दीन रहमतुल्लाह अलैह उन्हां दे कोल कुरान पढ़न वास्ते गए ने तज़किरा नशाइया दे विच लिखिया है नौशो पाक दे जड़े उस्ताद हाफिज कायम दीन ने ये खुद भी बड़े बड़े वली ने इन्हां दे कोल वलायत इंज दा मर्तबा दे मुकाम है जदों रात नूं सोंदे ने इन्हां दा दिल साडे दिल वांगू थक थक नहीं करदा बल्कि हाफिज कायम दीन रहमतुल्लाह अलैह दा दिल दे विचों आवाज आउंदी है अल्लाह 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 दियां आवाज़ां आउंदियां ने लोगां नूं साफ समझ आउंदी है अल्लाह अल्लाह दा जिक्र पिया हुंदा है एक दिन लोग टुरे टुरे नौशो पाक दे उस्ताद मोहतरम हाफिज कायम दीन को ले आ गए आके अर्ज की थी लजपाला असा वेखिया है जदों तुसी सौंदे हो तुहाडे दिल चों अल्लाह अल्लाह दियां आवाज़ां आउंदियां ने मुस्कुरा के फरमांदे ने चले हो मेरा दिल ही अल्लाह अल्लाह नहीं करदा मेरा जिस्म दा लू लू भी अल्लाह अल्लाह करदा मेरा जिस्म दा लू लू भी अल्लाह अल्लाह करदा अल्लाह अल्लाह मेरा जिस्म दा लू करदा गिरामी कदर हजरात तवज्जो रखे जेड़े वेले हजरत हाजी मुहम्मद नौशागंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह 17 साल की उम्र हुई ना ते 17 साल की उम्र तक कुरान दा हिफज भी कर लिया
ترجمہ تفسیر بھی پڑھ لئی، حدیث دا بھی علم حاصل کر لیا، فقہ نو بھی پڑھ لیا، تو فقہ نو پڑھن تو بعد دل کیتا ہوں تیر اندازی سکھا، تیر اندازی سکھی، شاہ سواری سکھی، پہلوانی سکھی۔ عرض کی تھی حضور اے چیزاں کیوں سکھیاں؟ تو بول کے آخر دینے میں کملی والے دی ہر سنت عمل کرنا چاہنا، میرے کملی والے نے تیر اندازی کیتی ہے، میرے کملی والے آقا نے شاہ سواری بھی کیتی ہے، حضور نو پہلوانے بھی پسند ہے، تو میں سارا کچھ کر کے دسنا اے چاہنا ماں جڑے اللہ دے ولی ہوندے نے نا وہ اپنے نبی دی ایک سنت بھی نہیں چھڑ دے، ساریاں سنتاں دے عمل کر دے ہوندے نے۔ میں کملی والے دی سنتاں دے عمل کر کے بخا لیا۔ گرامی قدر حضرات، حضرت حاجی محمد نوشہ گنج بخش ان عالم بن گئے، دل کیتا ان مرشد دی تلاش دے وچ جاواں۔ 40 دن دا چلا حضرت داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ لاہور والی نگری آپ دے قدماں دے وچ آئے، تو 40 دن دا چلا کیتا تے واپس آئے نا، جڑے ویلے مرشد کریم واپس آ کے دل کیتا میں کسے مرشد کامل دی تلاش کر لواں۔ ہن ویکھیا جے حاجی محمد نوشہ والا سفر شروع ہو گیا ہے، دل کیتا میں کسے کامل مرشد ہاتھاں چ ہاتھ دے دیواں، ٹرے ٹرے جکالی دے اندر آ گئے، جکالی دے اندر آپ دے اٹھے ویکھیا کہ اللہ دے ولی رہندے نہیں، جنہاں دا نام حضرت میاں کریم الدین جکالوی رحمت اللہ علیہ بھائی، انہاں نو یا خیر دی تھی لجپالا منو اپنا مرید بنا لو۔ میاں کریم الدین جکالوی رحمت اللہ علیہ نہیں اکھاں بند کر کے چاتی مار کے بیکھیا، فرمایا حاجی محمد تیرا حصہ ساڑے کول نہیں، آدھنو میں اپنے مرشد کول لے جانا۔ حاجی محمد نو پکڑے آئے، پلوال والمو کر لے آئے، میاں کریم الدین بھی جا رہے، حاجی محمد بھی جا رہے، آسان دے قریب پہنچ کے دیکھ دینے، مرشد بار کھلو کے دعا دا انتظار پہ کر دینے، مرشد بار کھلو کے دعا دا انتظار پہ کر دینے، حاجی محمد قریب آئے نہیں، پکڑ کے سینے نہ لایا، فرمایا حاجی محمد بڑی دیر کر کے آیا ہے۔ کریم الدین جکالوی نے عرض کی تھی لجپالا اے نوجوان ہے 20 سال دی عمر دے اندر آ کے دریا دے کنارے تے ڈیرا لایا ہے، فرمایا کریم الدین چپ کر جا، مینوں محمد دے کھول دا بھی پتا ہے، اے دے فیل دا بھی پتا ہے، اے کیوں آیا ہے، کتھوں آیا ہے، کی لین آیا ہے، مینوں سارا ہی پتا۔ مینوں سارا ہی پتا کتھوں کی لین آیا۔ تذکرہ نشائیہ دے اندر لکھیا حاجی محمد نوشہ گنج بخش نو شاہ سلیمان نوری حضوری رحمت اللہ علیہ نے پکڑیا، سینے نہ لایا، بیعت جدو کیتا نا تے بیعت کردیاں ساری جڑا فیض پچھوں لے ملیا سی نا وہ سارا انہاں دے حوالے کر چھڑیا۔ حضور میرے شیخ کامل فرماندے نے حضرت حاجی محمد نوشہ گنج بخش رحمت اللہ علیہ دا انج دا فیض ہے، سیدھا ٹریا ٹریا حضرت عبدالقادر جیلانی دی بارگاہ چی آیا، تے حضور پیران پیر شیخ عبدالقادر جیلانی دی بارگاہ تو چلدا چلدا سیدھا حاجی محمد نوشہ گنج بخش دی بارگاہ چی آیا، تے اے دنیا دا واحد او فیض ہے، دنیا دے سارے فیض استعمال ہوندے نے، حاجی محمد نوشہ گنج بخش دا او فیض ہے جڑا مولا علی تو سیدھا اینا تک ملیا کسے استعمال نہیں کیتا ہی حاجی نوشہ گنج بخش نے میں۔ اے جھوٹا فیض نہیں پنجابی جو بول کے آکھاں دے، اے کسے نے استعمال نہیں کیتا، ڈائریکٹ پیچھو چلے آئے۔ گرامی قدر حضرات، کتاباں دے اندر ایتھوں تک بھی حضور ایک حدیث مبارکہ مل دی ہے، مولا علی ایک دن اپنی مسند تے بیٹھے تے کول امام حسن تے امام حسین تے غازی عباس علمدار بھی بیٹھے ہوئے، جڑے دوستاں نوں نہیں پتا انہاں واسطے میں دسن لگا کہ حاجی محمد نوشہ گنج بخش رحمت اللہ علیہ غازی عباس علمدار دی اولاد دے وچوں نے، انہاں دی نسل تے انہاں دی اولاد دے وچوں نے۔ حضرت حاجی محمد نوشہ گنج بخش دے غلامی دے وچ آ کے بہن والے ہو، مولا علی نے اپنے پتر امام حسن تے امام حسین نہ مخاطب نے تے بول کے آخر نے حسن پترا تیری نسل دے وچ بڑے بڑے مرتبے والے بڑے بڑے نام والے لوگ آن گے، حسین پترا
تیری نسل دے وچ لوگ بڑیاں عظمتاں والے ہون گے انہاں دوواں شہزادیاں دی عظمتاں تے شاناں بیان ہو رہیاں جملہ سنو جے دل کرے بولیا جے اپنے مرشد آسے اے کو لگا دی عباس بیٹھے تے انج ہاتھ بن کے عرض کیتی ابا جی ساریاں فضیلتاں انہاں واسطے نے میرے واسطے کچھ نہیں حضور میرے واسطے کچھ نہیں ہن میں جملے دے قریب لے کے آیا تے کہا دی عباس دی گل سنی نا تے مولا علی تھاپڑا دے کے آکھدے نے عباس پترا پریشان نہ ہو تیری نسل تیری اولاد دے وچوں اکو ہی ایسا ہوے گا جدا جگ تے پورا نام ہوے گا تے انج دا نام ہوے گا تیرا بھی نام روشن کرے گا تے دنیا دی گلی گلی نگر نگر وچ او دے نام دے نعرے وجدے ہون گے اج پھر تساں ویکھیا دنیا دے چپے چپے تے میں جا کے ویکھنا وا تساں بھی ویکھیا ہر جگہ تے ویکھ لو دنیا دی ہر جگہ تے جا کے ویکھ لیا جے گلی گلی نگر نگر نوشا نوشا پئی ہوندی ہے نوشا نوشا پئی ہوندی ہے دعا جو مولا علی سرکار دی ہے دعا جو مولا علی سرکار دی ہے حضرت شاہ سلیمان نوری حضوری فیض دیتا نا تے رب دا شکر ادا کیتا مالکا تیرا شکر ہے جدی امانت او بھی موجود ہے تے امانت لین والا بھی موجود ہے تے جدے کول امانت سی او بھی دوویں موجود نے تے میں امانت مالکا دے دیتی آ تے مسکرا کے فرماندے نے حاجی محمد جی حضور فرمایا جدو میں اپنے مرشد سیف معروف دا مرید ہویا سا نا تے انہاں مینوں مراقبے وچ تیری شکل بکھائی سی تے فرمایا سی آ تیرا مرید ہوے گا اے دے کول تیرا فیض امانت تو نہیں استعمال کرنا حاجی محمد نو دینا ہی تے اگوں انہاں نے جدو اپنے مرشد دی بیعت کیتی نا سیف معروف نے مخدوم مبارک شاہ رحمت اللہ علیہ دی تے انہاں نے اگوں انہاں نو بول کے آکھیا سی کہ تیرے نسل تیرے سلسلے دے اندر ایک ایسا مرید ایسا بچہ ہوے گا جدا جگ تے نام ہوے گا تے انج دا مقام تے انج دا مرتبہ ہوے گا او دی دستار وچ بھی فیض ہوے گا او دے پرنے وچ بھی فیض ہوے گا او دے پنجاب وچ بھی فیض ہوے گا مشرق وچ بھی فیض ہوے گا تے مغرب وچ بھی او دا فیض ہوے گا مغرب وچ بھی او دا فیض ہوے گا حاجی محمد نوشا گنج بخش اج مرید ہوئے نے نوشا نہیں بنے آؤ ہن میں دساں نوشا کیویں بنے نے توجہ میرے وال رکھیا جے تھکت نہیں نا بھائی جڑا نہیں تھکیا ہاتھ کھڑا کر کے بولو سبحان اللہ مرشد کریم نے فرمایا حاجی محمد جی حضور فرمایا جا 40 دنوں دا چلا کٹ گیا کسے کھو دے کنارے تے جا کے جڑے ویلے حاجی محمد نوشا گنج بخش مرشد کریم دا حکم مان کے ٹرن لگے نہیں ایک کھو دے کنارے تے آ گئے اس کھو تے آ کے 40 دنوں دا روزہ رکھ لے آئے دن بھی اللہ دی عبادت کر دے رات نو بھی اللہ دی عبادت کر دے نہیں ہر وقت اللہ اللہ کر دے نہیں اللہ نو راضی کرن واسطے ہر لمحہ عبادت دے اندر گزار دے نہیں 40 دن دا روزہ بھی جاری ہے جدو 40 دن پورے ہو گئے زمین تے لیٹے نے جسم کمزور ہو گیا ہے ایک آجری بکریاں چراندا چراندا کھولوں گزرے آئے حاجی محمد نو ہاتھ لا کے ہلاندا ہے کہندا او جنیا جوندا ہے فرمایا میں تے اصل جوندا جے میں نہیں جوندا تے کون جوندا ہے اصل دے میں زندہ وائی حضرت حاجی محمد نوشا گنج بخش اٹھ کے بیٹھ گئی 40 دن پورے ہو گئے او بکریاں چران والے چرواہے نہیں آپ نو دودھ دا پیالہ دیتا ہے عرض کی دی حضور نوش فرما لو حاجی محمد نوشا گنج بخش رحمت اللہ علیہ نہیں اس دودھ دا پیالے نوش فرمایا ہے 40 دن بعد روزہ افطار کیتا ہے ٹرے ٹرے ایک خشک کھجور ایک خشک درخت ہے اس درخت دی آ کے ٹانی پکڑ لئی ہے تے کر دینا اللہ ہو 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 دیاں صداواں پھیلاندے نے او جڑا خشک کھجور جڑا خشک تنا ہے او جڑا خشک درخت ہے او اچانک سبز ہو گیا ہے او دے تے پتے لگ گئے نہیں پتے پتے سے آواز آندی ہے نوشا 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 میرا دل کردا تسی وی آکھو ہر پاسے آواز آ رہی سی نوشا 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 پتے پتے سے آواز پئی ہوندی ہے نوشا نوشا دیاں صداواں لگیاں نے او ٹورے ٹورے اس بکریاں
حضرت شاہ سلیمان نوری حضوری نہیں نماز پڑھنی آئی 3 باری فرمایا کوئی اگے آ کے نماز پڑھا دے کوئی نہیں آیا تیسری باری اکھاں چ جلال دے خون آ گیا حاجی محمد اگے آ گئے جدو نماز پڑھائی ہے شاہ سلیمان فرماندے نے اگے حاجی محمد سی اج تو بعد نوشا گنج بخش بن گیا فرمایا کہ حاجی محمد سی انہیں نہ مرشد نو راضی کیتا تو نوشا گنج بخش بن گیا ہے گنج بخش او خزانہ بن گیا ہے او بخشے دا خزانہ بن گیا ہے تے پھر جدو مرشد نے مور لائی دا تے پھر اج جگ جگ نوشا نوشا وہی ہوندی ہے اج جگ تے دیکھو نوشا نوشا وہی ہوندی ہے کیونکہ مرشد نو راضی کیتا مرشد نو راضی کیتا میرا دل کردا میں پھر سلطان باہو دے دربار تے چکر لگاواں کیا جو تیرا سارے ایک باری سبحان اللہ عارفان دے سلطان حضرت سخی سلطان باہو رحمت اللہ علیہ کلم اٹھائی دیا فرما دے نہیں کامل مرشد اے بھیا ساہوے جیڑا تو بھی وانگن اے چھاٹے میں لیا تھی کر دے ویچیتا ویچ ذرہ میل نہ رکھے سیکو آئیوتے اے میرا مرشد واسے تے میں نو رکھے ویچ نگاہ دے مرشد ایسا اے ہو بے باہو جیڑا لولو دے وچ واسے مرشد ایسا ہو بے باہو جڑا لولو دے وچ واسے مرشد ننج دا پیار ہوئے حضور جدو حضرت حاجی محمد نوشا گنج بخش نوشا بن گئے نا تو مرشد کریم نے فرمایا جاؤ ہوں توڑی ڈیوٹی نو شہرہ تارڑ بچ لگ گئی عرض کی تھی لاجے پالا ہوتے دے گئی بڑے ولی نے تو مرشد کریم مسکرا کے فرماندے نے جا حاجی محمد شیر شیران بچ سونا لگدا ہے شیر شیران بچ سونا لگدا ہے عرض کی تھی حضور ہوتے دے گئی بڑے ولی نے فرمایا جا تینوں میرے ڈیوٹی لگا رہے ہاں اونا دا رنگ ہو رہے تیرا رنگ ہو رہے تیرے نال تے نہیں نہ رل سکدا کیونکہ تو مرشد رنگاں وچ رنگے آئے تیرا رنگ ہو رہے او دا رنگ ہو رہے گرامی قدر حضرات وقت گزرتا رہا رن مل دے اندر ڈیرا لگ گیا حضور نوشا گنج بخش نے ایک دن گلی دے وچوں گزرتے جا رہے چھوٹے چھوٹے بچے کھیل رہے تساں بزرگاں لوگاں نے ویکھے ہے حضور جدو مسجداں دے باہر نہ کھلے میدان ہوندے سن پنڈاں دے اندر تے او بچے کھیڈدے ہوندے سن اوتھے نہ چھوٹا جنہ ایک بچہ پیا کھیڈدا میرے نوشو لجپال ٹورے ٹورے جدو گئے نا انہاں بچیاں چوں ایک بچہ میرے نوشا نو پسند آ گیا بولیا جی سبحان اللہ انہاں بچیاں چوں ایک بچہ میرے نوشا نو پسند آیا نا حضور نوشو پاک آئے نا بچے دے سر تے پیار دیتا تے محبت کیتی تے گئے اج کسے نو کسے دا پیو پیار کرے نا انہوں پیو دا پیار نہیں بھولدا اج کسے نو کسے دا ویر پیار کرے نا انہوں ویر دا پیار نہیں بھولدا اج کسے نو کسے دا چاچا تایا کوئی دنیا دار پیار کرے نہیں بھولدا تے او بچے نو کیویں بھول سکدا جڑا نوشا ولیاں دا لاڑا ہو کے اس بچے نو پیار کرے بچہ کیویں بھول سکدا ہے اس بچے نو کیویں نوشا پاک دا پیار بھول سکدا ہے حضور بچہ چھوٹا عشق وڈا لا لیا نوشو لجپال دیاں روز اتھے آ کے راواں ڈھیکدا ہے ہن میرا یار آوے میں ویکھاں دل نو قرار مل جائے گا روز آندا ہے ہن نوشو لجپال نہیں آ رہے حضور بچے دی طبیعت خراب ہو رہی گھر والے پریشان کریے تے کریے کی بچے نو بڑے بڑے حکیمہ طبیباں دے کول لے کے گئے نہیں بچے نو دوائیاں نے بچہ ٹھیک نہیں پیا ہوندا پنجابی چ آکھا بچے نو عشق دا بخار چڑھ گیا ہے او دے گھر والیاں نے پوچھیا ہوے گا دس کیڑیاں مرزاں لائیاں نی شاعر دی بولی چ کاواں تے کہندا ہے گا
जिन्ने दर्द दिता ओह देवे दवा मैं मरीज होवा तू तबीब होवे ओ जिन्ने दर्द दिता ओह देवे दवा मैं मरीज होवा तू तबीब होवे दुनिया दे हकीम एक पासे रह गए ओ दुनिया दे डॉक्टर परे रह गए ऐ हकीमा मेरिया नब्ज़ां ना पकड़ो इको ही शरत ओ जिन्ने दर्द दिता ओह देवे दवा मैं मरीज होवा तू तबीब होवे ओ जिंद निकले यार दे कदमां विच ओ जिंद निकले यार दे कदमां विच जद निकले यार करीब होवे बच्चे नूं कहंदे ने किहड़ियां बीमारियां ला लईआं नी किहड़ियां मर्ज़ां ला लईआं नी तेनू फलाने हकीम को भी लैके गया फलाने को भी लैके गया फलाने को भी लैके गया ठीक नहीं होता बोल क्या कहता जिन्हें दर्द दिता है ना ओदे कोल ही जाया शफा मिलनी जे ओदे कोल जावांगा ते ठीक होवांगा ओ बच्चे नू पकड़े ना ते एक भरा बोल क्या कहता हुण चुप करके टुरो ते इनू हाजी मुहम्मद दी बारगाह च ले जाओ नौशा लजपाल दी बारगाह च बच्चा आया ना ते नौशा लजपाल ने बच्चा पहचान लिया कोल बिठा लिया ते आखदे ना घर वाले की गल है क्यों परेशान हो हजूर बड़े बड़े तबीबा हकीमा को लगे हैं पता नहीं केड़ियां मर्ज़ां लाई बैठे सुमरे मुस्कुरा के फरमाते ने हुण जड़ी इहनूं मर्ज़ लग गई ना तुहाडा नहीं रहा अज तो बाद साडा हो गया है ते बोल के आखदे ने हुण तुसीं जाओ ते इहनूं इत्थे छड़ जाओ ते पता है उस बच्चे दा की नाम सी उस बच्चे दा नाम सी अब्दुल रहमान फरमाया जाओ जो तुहाडे कोल सी उदों अब्दुल रहमान सी हाजी मुहम्मद दी बारगाह जाए अज तो बाद पाक रहमान बन गया है अज तो बाद पाक रहमान बन गया है वक्त गुजरदा रहा हजूर हाजी मुहम्मद नौशागंज बख्श ने ड्यूटी लाती अज तो बाद मजार वालियां दी रोटी तू लैके आनी अर्ज कीती जी हजूर मैं लैके आवांगा घरों रोटी लैके आंदे ने घर वालियां नूं ए वेख रोटी लैके जांदा दरबार ते बैठ के खा लैंदा है दरबार वालियां नूं जो घरों रोटी लैन जांदा ना ते घरों खा लैंदा ना घर खांदे ने ना दरबार ते ना घर ते ना दरबार ते हाजी मुहम्मद नौशागंज बख्श दी निगाह पै गई मुर्शद दी निगाह सली होवे ना ते साइयां नूं पता सारा ही हुंदा है ते कोल बुला के आखदे ने ओए मैं वेखना तू रोटी नहीं खांदा अर्ज कीती हजूर घर वाले नूं ए दरबार ते खा लेना ते मज़ार वालियां नूं ए घर खा लेना ना उत्ते खाना ना इत्थे खाना ते मुस्कुरा के फरमांदे ने इधर आज उत्थे भी नहीं खादी इत्थे भी नहीं खादी अज हाजी मुहम्मद अपने हाथां नाल तैनूं खवा देंदा है बच्चे नूं कोल बिठाया ना ते मिठे मिठे ओ अंदाज दे नाल ओ मुहब्बत नाल बच्चे नूं खाना खिला रहे ओ पाक रहमान ने बचपन दे विच मुकाम समदियत हासिल कर लई ओ सबर दा मुकाम हासिल कर लिया ओ इश्क दा मुकाम हासिल कर लिया ते अर्ज कीती हजूर मैं तुहाडी बारगाह दे विच आया वक्त गुजरदा रहा भीड़ी पाक रहमान वाले धोबी ने कपड़े धोंदे ने मुर्शद ने वेखिया ना मुर्शद ते लजपाल हुंदे ने ना फिर मुर्शद लजपाल हुंदे ने मुर्शद ने वेखिया ना कि मेरा मुरीद है कपड़ियां दी पंड चुक के रोज जांदा ते रोज आंदा है ते साइयां फरमाया पाक रहमान अर्ज कीती जी हजूर फरमाया ओ मेरा घोड़ा है तो घोड़ा तू लै जा ते नाल आ कुत्ता मेरा सब्जा इनू राखी वास्ते नाल लै जा कपड़े पंड सिर ते ना चुकया कर घोड़े ते रख के लै जाया कर अर्ज कीती जी हजूर जी मैं तुहाडा हुक्म हुण हाजी मुहम्मद नौशागंज बख्श दा घोड़ा ते कुत्ता सब्जा लैके टुरे ना ते मुर्शिद दे घोड़े दा अदब ते एहतराम देखो साइयां आखिया कपड़े उत्ते रख लई घोड़े का अदब करते हैं मेरे मुर्शद का कपड़े फिर भी सिर ते रख के घोड़े नाल उंज टोर के लैके जाते हैं क्योंकि मुर्शद के घोड़े की बेअदबी ना हो मुर्शद के घोड़े की बेअदबी ना हो जो कुत्ता है घर में एक टीन रखा देसी घ्यो का उस कुत्ते नूं देसी घ्यो दी चूरियां बना बना के ना ते रोज खवाते हैं क्यों ये कुत्ता भी साइयां दा है ते घोड़ा भी साइयां दा है
साईं ये ना आखन साड़ी चीज की बेकदरी की साड़ी चीज की बेकदरी की एक दिन पाक रहमान टुरे टुरे घर आए वेखिया घर में कुत्ता कोई नहीं हजरत हाजी मुहम्मद मोशागंज बख्श का कुत्ता घर में कोई नहीं कदे उथे लब कदे उथे लब कदे उथे लब टुरे टुरे अपनी माई साहबा को ले आ गए अपनी जोजा नु बोल के आखदे नहीं मेरे मुर्शिद दा कुत्ता किथे गया कीते तू ते कुछ नहीं आखिया अर्ज की हजूर कुछ नहीं आखिया बस इन्नी गल की अपनी सहेली नु आखिया मेरा बंदा चला हो गया है देसी घ्यो दियां चूरियां बना बना के इस कुत्ते नु खुआंदा आप नहीं खांदा फरमाया ओ कोई आम कुत्ता कोई नहीं ओ मेरे मुर्शिद दा कुत्ता सी उन्हें तेरी गल सुन लई है ओ कुत्ता नाराज हो के गया है हजूर वेखिया जे हुण कुत्ते नु राजी करन दा अंदाज वेखिया जाई दंदा दे नाल चूरी बनाई है उत्ते छानने दे रखी है छानना पाक रहमान ने मुंह विच रखिया है कुत्ते दी मिसल बन के टुरदे जा रहे तकरीबन 15 मील का सफर तय किया है इधरों नौशो पाक दी बारगाह च कुत्ता नाराज हो के बैठा है हाजी मुहम्मद ने दूरों पाक रहमान नु वेखिया है उठ के खड़े हो गए कुत्ते नु बोल के आखदे ने उठ सब्जी राजी हो जा देख तेरी मिसल बन के आ गया बोल के आखदे ने राजी हो जा सब्जी हुण ते देख तेरी मिसल बन के आ गया ओए अपनी मैं ही मार छड़ी तेन राजी करने वास्ते फरमांदे ने मैं ते राजी हां ते रब भी राजी है जो साइया इन्नी गल आखना तो कुत्ता भी टोरे पे नाल कहंदा मैं भी फिर इन्हां ते राजी हो गया वा मैं भी इन्हां ते राजी हो गया अगलियां फरमाइशां ने मैं ओ पढ़ के ते इंशाअल्लाह इजाजत चाहां हजूर आप दा पहले शेर मैं पढ़ देना हजूर पीरान पीर शेख अब्दुल कादर जिलानी दा ते फिर फजल हुसैन साहब दी तुहाडी जड़ी मैनू हुक्म होया फरमाइश दा मैं ओ पढ़ के इजाजत चाहना आ जेड़े तुसी जेड़े तुसी वेखदे हो सारे वलियां दरबारां ते रौनकां लगियां मैनू साईं फरमा रहे सन कि जेड़े दिन साईं विसाल फरमाया पर्दा फरमाया ओ दिन जुम्मतुल मुबारक दा ते 11वीं दा दिन 11वीं दा दिन जुम्मतुल मुबारक दा दिन तारीख शुदा है क्योंकि हर वक्त पीरान पीर शेख अब्दुल कादर जिलानी दी 11वीं मनांदे ने जिक्र करदे ने अज रौनकां एवें नहीं लगियां अज एवें दुनिया सलामा नहीं पे करदी किसी ने पूछया हजूर मर्तबे किथों ले जे मकाम किथों ले नहीं ते बोल के आखदे ने ए मैं कितों आम जगह तो नहीं ले मैं इको ही विरद करदा रहा वां बोल के आखदे ने मैं साईयां दा नाम जपदा रहा वां साईयां दियां 11वीं पकांदा रहा वां साईयां दे नाम लैंदा रहा वां जे मैं नाम लेने साईयां ने भी मैनू खलिया कोई नहीं छड़िया साईयां ने भी मैनू खलिया कोई नहीं छड़िया अल्लाह पाक मैनू सारे गमां तो बचाया अल्लाह पाक मैनू सारे गमां तो बचाया जदों दा मैं मीरा मीरा विरद पकाया अल्लाह पाक मैनू सारे गमां तो बचाया साईं साबर अली साबर दा यही पैगाम है ते मियां गुलाम दस्तगीर भी आई कहंदे ने हजूर मियां जी सरकार भी आई कहंदे ने अल्लाह पाक मैनू सारे गमां तो बचाया ओए अल्लाह पाक मैनू सारे गमां तो बचाया जदों दा मैं मीरा पकाया जदों दा मैं मीरा मीरा विरद पकाया है ना वलियां दा की पैगाम मैं आजा तेनू दसा मेरा केड़ा दस्तगीर आजा तेनू दसा मेरा केड़ा दस्तगीर आजा दसा तेनू मेरा केड़ा दस्तगीर ओ दस्तगीर
दसां मेरा केड़ा दस्तगीर है, ओ दस्तगीर जेड़ा पीरा दा पीर है। अल्लाह पाक मैनू सारे गमां तो बचाया है। जदों दा मैं मीरा मीरा विरद पकाया है। साइयां दा नाम भी मीरा, मनन वाले भी मीरा दे, जिक्र भी साईं मीरा दा शुरू है। मेरा दिल करदा छोटियों तो लैके वड्डे तक अपने ऐलान अजहार करो कि किन्ना दा नाम लेंदे रहे हैं, क्योंकि असी सुन्नियां वा जिन्ना दा खाने गाने भी उन्हां दा वा। हाथ खड़ा करके आखो जदों दा मैं मीरा मीरा विरद पकाया है। ओ जदों दा मैं मीरा मीरा विरद पकाया है। ओ जदों दा मैं मीरा मीरा विरद